اکبر الہ‌آبادی جن کا نام سید اکبر حسین رضوی تھا 1846 عیسوی میں پیدا ہوئے، 1866 میں نائب تحصیلدار ہوئے، 1870 میں ہائی کورٹ کی مثل خانی کی جگہ ملی، 1872 سے 1888 تک وکالت کی، 1894 تک سب آرڈیننٹ جج اور اس کے بعد عدالت خفیفہ کے منصف مقرر ہوئے۔ حکومت وقت نے خان بہادر کا خطاب دیا، 1921 عیسوی میں انتقال ہوا۔ اکبر کی شہرت اور تکریم کا راز ان کی سرکاری خدمات میں نہیں، بلکہ بحثیت شاعر ان کے انداز بیان اور طرز تخیل میں پوشیدہ ہے۔ ان کی شاعری کے تدریجی ارتقاء کو 5 ادوار میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا دور 1866 تک جو پرانے رنگ کا نمائندہ ہے، دوسرا دور وہ ہے جب وہ زبان پر قدرت حاصل کر رہے تھے، یہ کلام حشو زوائد سے پاک ہے، تیسرے دور میں ان کا مخصوص رنگ نکھر کر سامنے آتا ہے، یعنی طنز و ظرافت، چوتھا دور وہ ہے جب انہیں لسان العصر کہا جانے لگا۔ اس دور میں اخلاقی، روحانی، فلسفیانہ اور سیاسی مسائل ان کا موضوع فکر بنے۔ پانچواں دور ان کی شاعری کے انتہائی عروج کا دور ہے۔ اکبر کا پورا کلام 3 کلیات میں شامل ہے، 2 ان کی زندگی میں شائع ہو گئے تھے، تیسرا انتقال کے بعد منظر عام پر آیا۔ ان کی ظرافت اور طنز زندگی کے ہر شعبے کو اپنی گرفت میں لیتے ہیں۔ اکبر نے انگریزی الفاظ بھی کثرت سے استعمال کیے ہیں، اور وہ الفاظ بھی جو معاشرے کے روزمرہ کا سرمایہ ہیں۔ نعتوں میں اکبر کا طرز نگارش قدر مختلف ہے۔ سماعت فرمائیے حضرت اکبر الہ‌آبادی کا ہدیہ نعت سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں۔ یہ جلوہ حق سبحان اللہ، یہ جلوہ حق سبحان اللہ، یہ نور ہدایت کیا کہنا، جبریل بھی ہیں شیدا ان کے، یہ شان نبوت کیا کہنا، یہ جلوہ حق سبحان اللہ، وہ کفر کی ظلمت دور ہوئی، اور محفل دین پر نور ہوئی، وہ کفر کی ظلمت دور ہوئی، اور محفل دین پر نور ہوئی، یہ مہر خدا سبحان اللہ، یہ صبح سعادت کیا کہنا، جبریل بھی ہیں شہداء ان کے، یہ شان نبوت کیا کہنا، تسبیح سے دنیا گونج اٹھی، تکبیر کا غلتا عرش گیا، تسبیح سے دنیا گونج اٹھی،
تکبیر کا غل تارش گیا، تاثیر ہدایت صلی علی، یہ جوش عبادت کیا کہنا، تاثیر ہدایت صلی علی، یہ جوش عبادت کیا کہنا.